نو پجاں والا فل شٹ آ سال لڈو ہے جی شاہد لوڈ چیک کرو فور ڈمپر لوڈ اے بیٹھنے جی اپنے استاد محترم استاد شاہ وہ کدھر گیا اے جی 255 شہزادہ ڈیم استاد شاہ شبیر 9:50 والا فل شوٹر چیک کرو ذرا دوستو فل ڈمپر لوڈ خود لگی چھت جا رہا استاد شاہ کا ٹاٹا شاٹا